बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू विल बी फाइन। उर्दू की 10th क्लास की बुक हमने स्टार्ट की हुई है और सबक नंबर 3 जिसका नाम है अहलाक नबवी हातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके साथ इस वीडियो में मैं शेयर करूँगी। जो इस राइटर है, इस कहानी के शिबली नुमानी, इनकी जो तारफ़ है, उनकी जो डिटेल है आज मैं रीड नहीं करूँगी क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी और आपने ये रीडिंग ज़रूर करनी है, ठीक है। सबसे पहले आपके साथ मैं इनके क्वेश्चन आंसर आप शेयर कर लेती हूँ, तो आप भी साथ साथ निशान लगा लें। सारे क्वेश्चन आंसर मैं आपसे इस क्वेश्चन के आंसर बुक के अंदर से ही लगवाऊँगी। सबसे पहला क्वेश्चन है, सबक के मतन के मुताबिक किन शख्सियात ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक हसना की गवाही दी, उनके नाम बताए। तो नाम अंडरलाइन मैंने किए हुए हैं। सबसे पहला नाम है हज़रत हदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उसके बाद है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और उसके बाद हज़रत अली मुर्तज़ा। ये आपने नाम बस उसके आंसर में लिखने हैं। उसके बाद अगला सवाल है, हज़रत हदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने किन अल्फाज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी, तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे। हज़रत हदीजा ने इन अल्फाज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी, हरगिज़ खुदा की कसम खुदा आपको कभी गमगीन नहीं करेगा। आप सिला रहमी फरमाते हैं, मकरूज़ों का भार उठाते हैं, गरीबों की अनाथ करते हैं, मेहमान की ज़ियाफ़त करते हैं, हक़ की हिमायत करते हैं और मुसीबतों में लोगों को काम आते हैं। उसके बाद सवाल नंबर 3 है, रसालत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर तशरीफ़ लाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ क्या होता, तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे। आंसर है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर के अंदर तशरीफ़ लाते तो नहायत हंदान हंसते और मुस्कुराते, दोस्तों में पाँव फैलाकर कभी नहीं बैठते थे, बात ठहर ठहर कर इस तरह फरमाते कि कोई याद रखना चाहे तो याद रख सकता। उसके बाद अगला सवाल है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न अखलाक के बारे में जो कुछ बयान किया उनमें से 3 खूबियों का जिक्र करें। वैसे तो प्यारे बच्चों, इस लेसन में बहुत ज़्यादा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबियाँ बयान की गई हैं, लेकिन कुछ चंद एक हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले आपने यहाँ से लिखना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंता जबी नरम हु मेहरबान तबा थे, सख्त मिजाज और तंग दिल ना थे। ये एक दो हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद है, कोई बुरा कलमा मुँह से कभी नहीं निकालते थे, ऐब जो नहीं थे। उसके बाद अगला आप ये भी लिख सकते हैं, किसी को बुरा भला नहीं कहते थे, किसी की ऐब गिरी नहीं करते थे। कोई बाहर का आदमी बेबाकी से गुफ्तगू करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहम्मुल फरमाते। इन सारी हुसूसियात में आप कोई सी भी हुसूसियात लिख सकते हैं। उसके बाद अगला सवाल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदाब गुफ्तगू यानी बात करने का तरीका, अदाब ताम यानी खाने का तरीका और अदाब मजलिस यानी किसी महफिल वगैरह में बैठे हैं उनके अदाब के बारे में हज़रत हिंद बिन अबी हाला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने किन लफ्ज़ों में बयान किया, तो इसका आंसर भी यहाँ से नोट कर लें। लेसन के बिल्कुल लास्ट वाला पैरा, इसका आंसर होगा हज़रत हिंद बिन अबी हाला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो गोया हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगोश परवरदा थे, बयान फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरम हु थे, सख्त मिजाज ना थे, किसी की तौहीन रवा नहीं रखते थे, छोटी छोटी बातों पर ज़ाहिर तशक्कुर फरमाते थे, किसी चीज़ को बुरा भला नहीं कहते थे, खाना जिस किस्म का भी सामने आता तनावल फरमाते और उसको बुरा भला ना कहते। कोई अगर किसी अमरे हक़ की मुखालफत करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा आ जाता और उसकी पूरी हिमायत करते, लेकिन खुद अपने ज़ाती मामले में पर कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा नहीं आया और ना ही किसी से इंतकाम लिया। उसके बाद सवाल नंबर 2 है, जिसमें MCQs हैं। MCQs नंबर 1 है, कोई बाहर का आदमी अगर बेबाकी से गुफ्तगू करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुरसकून रहते, तहम्मुल फरमाते, खामोश रहते या अगमास फरमाते, तो इसका आंसर होगा तहम्मुल फरमाते। उसके बाद अगला MCQs है, हज़रत हदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत ज़ौजियत में रहीं 15 साल, 20 साल, 25 साल, 30 साल, तो इसका आंसर होगा 25 साल। उसके बाद अगला MCQs है, अगर कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसान व इनाम का शुक्रिया अदा करता तो मुस्कुरा देते, कबूल फरमाते, खुश होते, दुआ देते, तो इसका आंसर होगा कबूल फरमाते। उसके बाद अगला MCQs है, जब दो बातों में एहतियार दिया जाता तो इस बात को एहतियार फरमाते जो सादा होती, आसान होती, फ़ायदा मंद होती या पुरलुत्फ़ होती, तो इसका आंसर होगा आसान होती। उसके बाद आखिरी MCQs है, अगर कोई दफ्तन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता तो हो जाता मानूस, मरऊब, हैरान या गिरफ्तार मोहब्बत, तो इसका आंसर होगा मरऊब। सवाल नंबर 4 है, मुनासिब अल्फाज की मदद से जुमले मुकम्मल करें। ये वर्ड बैंक कुछ दिए गए हैं, तो जिनकी मदद से आपने नीचे जुमले मुकम्मल करने हैं। सबसे पहला जुमला है, हरगिज़ नहीं, खुदा की कसम खुदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी डैश ना करेगा, तो यहाँ पे लिखेंगे गमगीन। उसके बाद अगला जुमला है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम लेकर कभी किसी मुसलमान पर डैश नहीं की, तो यहाँ पे लिखेंगे लानत।
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کسی کو ڈیش کہنے کی نہ تھی، تو یہاں پہ لکھیں گے برا بلا۔ سیکنڈ لاسٹ جملہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہندہ جبی نرم ہو اور ڈیش تھے، تو یہاں پہ آپ لکھیں گے مہربان طبع۔ کسی کے اندرونی حالات کی ڈیش میں نہیں رہتے تو اس میں لکھیں گے ٹو۔ اس طرح آپ نے یہ سارے جملے مکمل کر لینے ہیں۔ سوال نمبر 7 میں الفاظ میں پہلے الفاظ میں کالم دیے گئے ہیں اور آپ نے یہاں سے دیکھ کے اپنی بک پہ میچ کر لینے ہیں۔ تو 10th کلاس کے بچوں بی ریڈی، آپ کے ساتھ میں اس سبق کا خلاصہ بہترین پوائنٹ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں۔ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ سیم ایسے ہی میری طرح کچھ چیزیں میں نے اس پہ خلاصے میں ہائی لائٹ کر کے لکھی ہیں، اگر آپ سیم ٹو سیم اسی طرح ہائی لائٹ کر کے لکھیں گے تو پریزنٹیشن اچھی ہونے کی وجہ سے آپ کے ایکسٹرا مارکس ملنے کے چانسز زیادہ بڑھ جائیں گے۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ سیم ٹو سیم ایسے ہی ہائی لائٹ کر کے لکھیں جن چیزوں کو میں نے ہائی لائٹ کر کے لکھا ہے۔ یہ سبق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اور عرفہ و اخلاق اور سیرت طیبہ کے بارے میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، یعنی اے نبی بے شک آپ عظیم اخلاق پر فائز ہیں۔ اس سبق کا مقصد یہ ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنا نمونہ جانیں اور اپنے کردار کو ان کے اخلاق کے مطابق ڈھالیں۔ سب سے پہلا پوائنٹ آپ نے لکھنا ہے، نبوت سے پہلے بھی آپ کے اخلاق بے مثال تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال مکہ میں رہے، اس پورے عرصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، کسی کی امانت میں خیانت نہیں کی اور کسی سے بدسلوکی نہیں کی۔ اس لیے قوم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو الصادق اور الامین کے نام سے پکارتی تھی۔ جب پہلی وحی نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا کر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس آئے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا، خدا کی قسم اللہ آپ کو کبھی غمگین نہیں کرے گا۔ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، سچ بولتے ہیں، امانت ادا کرتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں اور مصیبت زدہ کی مدد کرتے ہیں۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ نبوت سے پہلے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اتنے بلند تھے کہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پورا بھروسہ کرتے تھے۔ اس کے بعد آپ نے سیکنڈ پوائنٹ لکھنا ہے، آپ کا اخلاق قرآن تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے جب پوچھا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا تو انہوں نے فرمایا، آپ کا اخلاق قرآن تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی قرآن کے احکامات کے مطابق بسر کی۔ جس کام کا قرآن نے حکم دیا کہ کرو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی کیا، اور جس کام کے کرنے سے منع کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے رک جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرمی، حلم، عفو درگزر، انصاف اور رحم دلی سب قرآن کریم کی تعلیمات کا عملی نمونہ تھی۔ اس کے بعد آپ نے پوائنٹ لکھنا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی چند جھلکیاں۔ اس پوائنٹ میں آپ نے سب سے پہلا پوائنٹ لکھنا ہے نرمی اور حلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی غصے میں بد زبانی نہیں کرتے تھے۔ اگر کوئی بدتمیزی کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تحمل سے کام لیتے اور معاف فرما دیتے۔ دوسرا پوائنٹ آپ نے لکھنا ہے عفو درگزر۔ فتح مکہ کے موقع پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کر دیا اور فرمایا، آج تم پر کوئی گرفت نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ پھر اس کے بعد تھرڈ پوائنٹ آپ نے لکھنا ہے خدمت حلق۔ آپ یتیموں، بیواؤں، مسکینوں اور مریضوں کی مدد کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص مومن نہیں جو خود پیٹ بھر کر سوئے اور اس کا ہمسایہ بھوکا رہے۔ اس کے بعد 4 پوائنٹ پہ آپ نے لکھنا ہے عدل و انصاف۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ حق کا ساتھ دیا، چاہے وہ خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میری فاطمہ بھی چوری کرے تو میں اس کا ہاتھ کاٹ دوں گا۔ اس کے بعد پوائنٹ 4 پہ آپ نے لکھنا ہے آداب زندگی میں آپ کا نمونہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب تام یہ تھے کہ کھانے سے پہلے اور بعد میں ہاتھ دھوتے، سادگی سے بیٹھتے اور کھانے میں عیب نہ نکالتے۔ یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے آداب تام، ٹھیک ہے، آداب زندگی میں آپ کا نمونہ۔ اس میں آپ نے پوائنٹ نمبر 1 پہ لکھنا ہے آداب تام۔ اس کے بعد آپ نے دوسرا لکھنا ہے پوائنٹ آداب صحبت۔ سیکنڈ پوائنٹ آپ نے لکھنا ہے آداب صحبت۔ آداب صحبت میں آپ کسی کی بات کو درمیان سے نہ کاٹتے تھے، سب کو توجہ سے سنتے اور ہر ایک کو عزت دیتے۔ تھرڈ پوائنٹ آپ لکھیں گے آداب مجلس۔ آداب مجلس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر بیٹھتے تھے، غریب امیر میں کوئی فرق نہ کرتے تھے اور مجلس کو ذکر الہی سے مزین رکھتے تھے۔ پوائنٹ 5 لکھیں گے آپ سبق کا پیغام۔ اس سبق سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ کامیاب زندگی کا راز اعلیٰ اخلاق میں ہے۔ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق کو اپنا لیں تو ہماری زندگی کی دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی بہتر ہوگی۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سچ بولیں، امانت داری کریں، نرمی اختیار کریں، دوسروں کی مدد کریں اور ہر حال میں عدل و انصاف پر قائم رہیں۔ لاسٹ میں آپ نے خلاصے کے لکھنا ہے نتیجہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ہر انسان کے لیے ہدایت اور رہنمائی موجود ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے مطابق بنائیں
تاکہ ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکیں۔ سو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ تھا آج کا ہمارا لیسن نمبر 3 اخلاق نبوی صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کیا۔ امید ہے آپ کو خلاصہ جو ہے اچھے سے سمجھ بھی آیا ہوگا، اور آپ کو یہ پوائنٹ کی بات جو میں نے کی تھی آپ کو اس کی بھی سمجھ آئی ہو۔ اگر پھر بھی آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہ آئے تو مجھے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا سے بھی اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ وہ بھی اس طرح کی ٹاپکس اور اس طرح کی ہیڈنگ سے خلاصہ لکھ کے اچھے سے اچھے مارکس لے سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔